अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इदरीस शेख। नाज़रीन, किसी भी मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए मुख्तलिफ महकमे और इदारे मौजूद होते हैं। ये तमाम तर सरकारी महकमों और इदारों की ये जिम्मेदारी होती है कि वो गवर्नेंस को बेहतर करें, लोगों की फलाह व बहबूद के लिए इक़दाम करें, लोगों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाएं। अगर हम अपने मुल्क की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, तो सफाई के इंतज़ाम के हवाले से हुकूमती महकमे मौजूद हैं। जो सीवरेज लाइन्स हैं उनके हवाले से, माहौलियात के हवाले से, तजावज़ात के ख़ात्मे के हवाले से, गैर कानूनी पार्किंग के ख़ात्मे के हवाले से ये मुख्तलिफ सरकारी महकमे मौजूद हैं, इदारे मौजूद हैं। बहुत ज़्यादा पुरकशिश तनहाई और मराहत लेने वाले जो है सरकारी इंतज़ामी अफसरान भी मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद ये देखा जाता है कि ये आम मुशाहदे में आता है कि लोगों को रिलीफ नहीं मिलता। अगर हम सिर्फ सफाई के हवाले से बात करें तो सफाई के हवाले से लाहौर में ज़िम्मेदार है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, जो कि पूरे लाहौर से कूड़ा क्रिकेट इकट्ठा करती है और उसको ठिकाना लगाती है। लेकिन उसके बावजूद ये देखने में आता है कि कूड़े के ढेर मौजूद होते हैं। बदकिस्मती से यहाँ पर जो हमारे शहरी हैं उनकी गैर जिम्मेदारी वाज़ेह होती है। एक जगह पर कूड़े का ड्रम पड़ा होता है और उस कूड़े के ड्रम में कूड़ा नहीं डाला जाता। किसी दीवार पर अगर लिखा हो नो पार्किंग का बोर्ड लगा हो तो उसके ऊपर भी शहरियों की जानिब से अमल दरामद नहीं किया जाता। इस कानून को तोड़ा जाता है। वन वे की खिलाफ वर्जी करना एक वतीरा है हमारे शहरियों का, और ट्रैफिक सिग्नल पर रुकना भी शायद उससे तौहीन होती है लोगों की। ट्रैफिक सिग्नल को तोड़ दिया जाता है। ये तमाम तर हुकूमती महकमों की कारकर्दगी अपनी जगह, ये तमाम सरकारी महकमे और इदारों की जो है मुबैना गफलत को भी अगर कुछ देर के लिए नज़रअंदाज कर दिया जाए तो शहरियों की जो गैर जिम्मेदारी है उसको कतई तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। क्योंकि शहरियों की जानिब से ही कवानीन पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा तो तमाम तर सरकारी महकमों और इदारों की कारकर्दगी जो है उसका कोई जवाज़ ही नहीं रहेगा। आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हम बात करेंगे शहरियों की जानिब से मुख्तलिफ कवानीन पर अमल दरामद के हवाले से कि क्या शहरी तमाम तर जो कवानीन उन पर अमल दरामद करते हैं एक बेहतर शहरी होने का वो सबूत देते हैं। हम शहरियों से भी बात करेंगे, कानूनी राय भी लेंगे और इसके साथ साथ हुकूमती ऐवानों से भी हम इस सिलसिले में आज रुजू करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे ये कवानीन पर अमल दरामद क्यों नहीं होता हम शहरियों की जानिब से। आज के प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में हर निज़ाम के लिए कवानीन जो हैं वो वज़ा किए जाते हैं और हमारे मुल्क में भी हर एक मसले से निमटने के लिए कवानीन मौजूद हैं। चाहे कि वो गलत जगह पर कूड़ा फेंकना हो, चाहे वो गलत पार्किंग हो, चाहे वो ट्रैफिक के जो कवानीन हैं उनकी वायलेशन हो। कवानीन तो मौजूद हैं लेकिन कुछ शहरी ऐसे हैं जो कि उन पर अमल नहीं करते। हम तमाम तर शहरियों की बात नहीं करते, शहरियों की अक्सरियत वही है जो कि कवानीन पर 100% अमल दरामद करती है। लेकिन कुछ शहरी ऐसे हैं जो कि कवानीन को बलाए ताक रख देते हैं, माहौलियाती आलूदगी में इजाफा करते हैं। ये जो गंदे नाले हैं उनमें प्लास्टिक बैग फेंक देते हैं जो कि कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होते, इसलिए पंजाब हुकूमत की जानिब से उस पर पाबंदी भी आयद की गई है। एक जगह पर बोर्ड लगा हो नो पार्किंग का, लोग पार्किंग करते हैं, वन वे की वायलेशन करते हैं, ट्रैफिक कवानीन की जो है वो खिलाफ वर्जी करते हैं, तजावज़ात लगा लेते हैं। क्या वजह है, शहरियों के इस रवैये की वजूहात क्या है? हमारे साथ मौजूद है इस वक्त माहिर नफ्सियातियाँ सैयदा तहमीना, उनसे बात करते हैं, उनसे वजूहात जानने की कोशिश करते हैं। तहमीना, आप ये बता दीजिएगा क्या वजह है, लोगों को पता भी है ये जुर्म है, ये सिविक जो रूल्स हैं उनके खिलाफ, इसके बावजूद वो क्यों खिलाफ वर्जी करते हैं? पहले तो मैं थैंक्स करूंगी आपके चैनल का, क्योंकि हमेशा एक अच्छे टॉपिक को लेके आप लोग आगे चलते हैं और इससे बड़ी अवेयरनेस लोगों में आती है और बड़ा कुछ सीखने का मौका मिलता है। सबसे पहले अगर आपने जिस तरह के आजकल के जैसे हालात हैं, जिस तरह की सिचुएशन जा रही है, तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात कर सकते हैं। अगर लोगों के हवाले से हम बात करें तो जैसे पुराना हमारा एक सिस्टम था, जब लोग गारों में रहते थे, लोगों को किसी चीज़ का कोई आइडिया नहीं था, कुछ भी नहीं पता था, लेकिन इवन कि उनको फूड का आइडिया नहीं था, कपड़ों का आइडिया नहीं था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने बड़ी मेहनत की, हमारे बड़ों ने बड़ी मेहनत की और हम बड़े सिविलाइज्ड हुए स्टेप बाय स्टेप। मतलब अगर देखें तो इसमें बड़े सदियों का अरसा इस पे लगा है, उसके बाद ये चीज़ें हम तक पहुंची हैं। तो अगर आप देखें कि वहाँ से हमने मूव किया अच्छी कस्बों की तरफ, फिर कस्बों से हमने सिटी की तरफ मूव किया, तो डेफिनेटली ये उसमें हमारे गवर्नमेंट के, हमारी सिटी के बड़े अच्छे रूल्स बनाए गए
اور اس کے ساتھ ہی ہم نے ڈیفینیٹلی اس کو پرفارم کرنا تھا اور تبھی ہم ایک سویلائزڈ لوگ جو تھے وہ بن سکتے تھے. اب کیا ہوا کہ جب وہ سارے رولس بن گئے, آپ سویلائزڈ بھی ہو گیا, آپ کو ہر چیز کی سینس بھی ڈیولپ ہوگی, لیکن اب ہمارا جو بیہیویئر ہے ہماری سوسائٹی میں بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ بیہیو کیسے کر رہے ہیں. تو ہمارا جو بیہیویئر ہے وہ کس طرح سے ہے کہ اگر آپ پڑھے لکھے لوگوں کو سب سے پہلے ان کو یہ ایک چیز کی بار بار یاد دہانی کرا رہے ہیں کہ نو پارکنگ, یا پھر اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ آپ نے کوڑا نہیں پھینکنا, آپ کو جگہ جگہ پہ سائن بورڈ نظر آئیں گے, تو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ریمائنڈ کروا رہے ہیں ایون کہ وہ اپنی رسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں, وہ سائن بورڈ کے تھرو آپ کو بڑا گائیڈ کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی ہمارا نان سینس بیہیویئر جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. ابھی آپ دیکھیں جیسے اسموک کا ایشو چل رہا ہے ہماری سوسائٹی میں, اور اس کے علاوہ جس طرح گندگی کا ہماری طرف سے یعنی کہ اتنا زیادہ ہے کہ کسی کو صرف لوگ اپنے گھر کی دہلیز تک محدود ہو گئے ہیں, تو لوگوں کو باہر نہیں پتہ کہ باہر سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے یا باہر کنٹری کے کیا حالات ہیں. ہم ان تمام چیزوں کے, وہ ہمارا کنٹری بھی پاکستان یا کسی بھی ہم کنٹری کی بات کریں وہ ڈیفینیٹلی ہمارا گھر ہے, اس کو نیٹ اینڈ کلین کرنا ہماری سب سے فرسٹ پیورٹی ہے. اور اگر آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی بات کریں تو جیسے صفائی نصف ایمان ہے, جب آپ کا آدھا ایمان ہی کمپلیٹ نہیں ہے تو آپ ڈیفینیٹلی اس چیز کو کبھی بھی ٹاپ تک نہیں لے کے جا سکتے. اگر ابھی ہم جیسے سوشل میڈیا کی بات کریں, سوشل میڈیا پہ بڑے آرام سے آپ کو دیکھنے میں ملتا ہے کہ جیسے ابھی پچھلے دنوں میں کہ اگر کوئی گاڑی سے کوئی پلاسٹک کی بوتل کوئی بیگ باہر پھینک رہے ہیں تو وہ وہاں پہ ان کو کیا کیا جاتا ہے کہ وہی بیگ جو اور پلاسٹک کی بوٹلس ہیں وہ اٹھا کے ان کی گاڑی میں پھینک دی جاتی ہیں. یعنی کہ اب ہمارا اس ٹائپ کا اگر دیکھے جائیں تو پہلی بات ہے کہ ہم اس رول کو فالو ہی نہیں کریں, اور اگر ہم فالو نہیں کریں گے تو ہمارا ایک امیج جو باقی کنٹریز کی طرف جائے گا, جو ہمارے وزٹرز کی طرف جائے گا, جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں, ان کی ڈیفینیٹلی ایک آپ کا بڑا برا امیج آتا ہے. اور ہم آلودگی کی یا ایک جیسے اوزون کی ایک طے ہے جسے ہم ختم کر رہے ہیں, تو اس کے بعد ہمارے پاس کیا سیفٹی رہ جائے گی, اور یعنی کہ ہم اپنی لائف کو خود اپنے ہاتھوں سے ختم کر رہے ہیں. تو اگر آپ کچھ غلط کر رہے ہیں تو اب آپ کی بس میں کافی چیزیں ہوتی ہیں, جیسے فار ایگزامپل اب آپ نے گاڑی کو غلط جگہ پہ پارک نہیں کرنا, یا پھر کوڑے کی بات ہے, ٹھیک ہے, آپ کا سیوریج سسٹم ہے, کچھ بھی ہے, تو وہاں پہ آپ گند پھینک رہے ہیں, تو اگر بعد میں اسی جگہ سے ہی آپ گزر رہے ہیں اور بعد میں کہیں گے کہ یہ جگہ تو بہت گندی ہے, حالانکہ اس میں پارٹیسپیٹ کرنے والے ہم خود ہیں, اور اس کے بعد ہم بلیم کرتے ہیں اپنی گورنمنٹ کو, اور اس کے علاوہ ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری حکومت ہی خراب ہے. بھئی آپ کو بینگ کا شہری, اور اس طرح آپ کے اوپر بڑی رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہیں کہ ایک اچھا شہری بننے کے ساتھ آپ کے اوپر یہ رولز اپلائی ہوتے ہیں کہ آپ یہ ڈیفینیٹلی اسی طرح سے ہی فالو کریں. اور میری حکومت پاکستان سے بھی یہ گزارش ہے کہ اگر کوئی بندہ اس کو فالو نہیں کرا تو ان کے لیے پراپر رولز بنائے جائیں, اور ان کو اپنے لاء میں ہمارے جو پاکستان کے جیسے لاء ہیں اس کے ساتھ ہمیں پراپر ان کو پنشمنٹ کرنا چاہیے کہ وہ پراپر اس چیز کو اوبے کر سکیں. اور ڈیفینیٹلی جب وہ سارے دیکھیں, یہ رسپانسبلٹی کسی ایک فرد کی یا کسی ایک شخص کی نہیں ہے, بلکہ ہم تمام لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے. اگر ایک بندہ یہ سوچے گا کہ نہیں فلاں نہیں کر رہا میں کیوں کروں, ڈیفینیٹلی آپ نے اپنی انڈیویجول پہ اپنی بیس پہ آپ نے خود سے اسٹیپ اٹھانا ہے. جب آپ اٹھائیں گے تو ڈیفینیٹلی انشاءاللہ ایک ٹائم پہ ایسا ہو جائے گا کہ ہم لوگ سارے بڑے رسپانسبل اس چیز میں بیہیو کریں گے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جہاں تک جتنی ممکن مطلب آپ سے کوشش ہو سکتی ہے آپ اس میں ایک اپنا پازیٹیو اپنا کردار ادا کریں, اور اس کے علاوہ آپ رول ماڈل بنیں اپنے پاکستان کے لیے اور اپنی کنٹری کے لیے. تھینک یو. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھیں ماہر نفسیات ہیں سیدہ تہمینہ. ان کا یہ کہنا تھا کہ شہریوں کی جانب سے جو ہے قوانین پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا, اور اس میں عمل درآمد اسی صورت میں بہتر ہے کہ جب حکومتی محکمے بہتر طریقے سے کام کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ لوگوں کو اپنے محلے کا, اپنے علاقے کا, اپنے شہر کا, اپنے صوبے کا اور اپنے ملک کا بہتر اور مثبت جو تشخص ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہو. اگر تمام تر جو افراد ہیں, جو تمام تر لوگ ہیں مجموعی طور پر اس معاشرے کی بہتری کے لیے کام کریں گے, قوانین کی پاسداری کو اپنی جو ہے عادت کا حصہ بنا لیں گے, اسی صورت میں ہمارا جو ملک ہے وہ ایک ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہو سکتا ہے.
अरबों खरबों रुपए का फंड जो है वो मुख्तलिफ हुकूमती महकमों के लिए मुख्तस किया जाता है हर साल, और ये खर्च भी होता है। लेकिन अगर हम देखें कि डिलीवरी कहाँ पे है, तो तमाम तर जो मलबा है वो हुकूमती महकमों पर, इंतज़ामी अफसरान पर जो है उसका आयद कर दिया जाता है। इसमें आवाम की जिम्मेदारी क्या है? हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं मलिक इमरान, उनसे बात करते हैं। मलिक इमरान साहब, आप ज़िले इंतज़ामिया के हवाले से बड़े अरसे से रिपोर्टिंग करें, हम ये बताइए ये हुकूमती महकमों की कारकर्दगी क्या है, और अगर आम शहरी कानून पर अमल दरामद नहीं करता तो उसका नतीजा क्या निकलता है? जब तक हम अपनी जिम्मेदारियां खुद पूरी नहीं करेंगे, इंतज़ामिया ने, सफाई करने वालों ने सफाई कर दी, बाद में कूड़ा फैलाने वाले अगर कूड़ा नहीं फैलाएंगे, नहीं फेंकेंगे, तो आपका शहर भी साफ नज़र आएगा, आपके गली मोहल्ले भी साफ नज़र आएंगे, आपके चौराहे भी नज़र आएंगे। फैसला साजी बहुत ज़रूरी है, अफसरान भी यही कहते हैं, सियासी लोग भी यही करते हैं, और फैसला साजी होगी तो आपका मुल्क भी तरक्की करेगा। जी, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं मलिक इमरान, जिनका ये कहना था कि शहरियों की जानिब से कावानीन पर अमल दरामद नहीं किया जाता। हमारे साथ अब मौजूद हैं राउल दिलशाद, सीनियर सहाफ़ी हैं, उनसे बात करते हैं। राउल दिलशाद साहब, ये बता दीजिएगा, बोर्ड लगा होता है नो पार्किंग का, लोग गाड़ी पार्क कर देते हैं, बोर्ड लगा होता है कूड़ा फेंकना मना है, लोगों ने कूड़ा फेंका होता है, बोर्ड लगा होता है ये वन वे है, खिलाफ वर्जी होती है, उसके बाद जो तमाम तर लोग हैं खराबियों का जिम्मेदार भी हुकूमती महकमों को करार देते हैं। कौन है जिम्मेदार असल में? अगर हम किसी भी सूरत हाल को देखते हैं, किसी डिपार्टमेंट को देखते हैं, तो हमें रिट जो है वो डिपार्टमेंट की महज इसलिए नज़र नहीं आती कि पिछले ख़ास तौर पर पिछले 3 से 3.5 साल में हमने देखा है कि बहुत बड़े पैमाने पर जो ऑफिसर्स हैं उनकी तब्दीलियां कर दी जाती हैं। अब किसी भी गवर्नमेंट को अपनी रिट और किसी भी ऑफिसर्स को अपना जो एजेंडा है उसको नाफज करने के लिए या हुकूमती एजेंडे को नाफज करने के लिए एक मखसूस वक्त चाहिए, जो कि 12 से 18 माह का होता है। लाहौर में नो पार्किंग की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, तो बिल्कुल ये जो सरकार की जानिब से जो इक़दाम करने की ज़रूरत है वो नहीं हो पाते, जिसकी वजह से फिर लोग भी इस हवाले से इतने केयरफुल नज़र नहीं आते हैं। वसी पैमाने पर एक दफ़ा आपको मौसर कैंपेन चलानी है, उसके बाद फिर आपको लिहाज नहीं करना। और ये जो जिस जगह पे हम मौजूद हैं इसके बड़े तकाज़े हैं। जो बुनियादी सतह पर कानून पर अमल दरामद कराने के लिए किसी भी जो ज़िले इंतज़ामिया है शहर की, उसका बड़ा रोल है। ख्वाह ग्राम फरोशी हो, ख्वाह तजावज़ात हो, सड़कों पर कूड़ा करकट हो, या ट्रैफिक की रवानी को बेहतर रखना है, तो उसके लिए ज़िले इंतज़ामिया को मौसर किरदार की ज़रूरत है, उसको एम्पावर करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया। राउल दिलशाद अली का ये कहना था कि कवानीन मौजूद हैं, लेकिन ये इतने मौसर कवानीन नहीं हैं। उन्होंने मज़ीद कानून साजी की सिफारिश की, और उनका ये कहना था कि नई कानून साजी लाई जाए, और उसके बाद जो है इस सिलसिले में शहरियों की आगाही के लिए कैंपेन चलाई जाए, और उसके बाद नरमी ना की जाए इन कवानीन पर अमल दरामद के हवाले से। अफजल सियाल हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, उनसे बात करते हैं। ये बताइएगा अफजल सियाल साहब, किस तरह से मुमकिन है कि तमाम तर जो खराबियाँ हैं हमारे मुआशरे की, जो शहरियों को मसाइल हैं, उनका खात्मा हो जाए? गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड मौजूद हैं जो कि शहरियों ने खुद बनाए हैं। शहरी जैसे अभी हमारे एक दोस्त ने बताया कि अपनी दुकान साफ कर लेते हैं, दूसरों की दुकानों के आगे कूड़ा फेंक देते हैं, तो ये तमाम तर खराबियों का जिम्मेदार तो लोग हुकूमतों को या सरकारी महकमों को करार देते हैं, जबकि खराबी तो शायद उन लोगों में कहीं ना कहीं है। किस तरह से बेहतरी आ सकती है हमारे मुआशरे में? शेख साहब बहुत शुक्रिया। आप जहाँ खड़े हैं, शहर के तमाम मसाइल, जो बुनियादी मसाइल है, आपका प्रोग्राम बुनियादी मसाइल के ऊपर है, और ये इसी इदारे की जिम्मेदारी है। आप अंदाज़ा करें कि लाहौर में नाजायज़ पार्किंग और तजावज़ात की मद में 1 करोड़ से 3 करोड़ रुपया इकट्ठा होता है रिश्वत की बुनियाद पे। 1 करोड़ से रिश्वत की बुनियाद पे 1 करोड़ से 3 करोड़, ये मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ एज ए जर्नलिस्ट। उसकी वजह है कि जहाँ पे जितनी बड़ी मार्केटें हैं, आप किसी भी मार्केट में चले जाएं, वहाँ तजावज़ात की भरमार है। ये तो एक मुसलमा हकीकत है कि जब तक कानून के ऊपर अमल, कानून का डर नहीं होगा, उसके ऊपर कोई भी अमल नहीं करेगा। यहाँ कानून के ऊपर अमल करवाने वाले ही कानून को तोड़ते हैं, बल्कि वो रास्ता बताते हैं, भाई मुझे पैसे दो, मैं इधर से इधर निकल जाना, तजावज़ात कर लो, इतने पैसे मुझे भिजवा दो, आप तजावज़ात करते रहो। बल्कि उसको जब अगर कोई रेड हो जाए, कोई प्रेशर आ जाए, तो वो पहले फ़ोन करके बता देते हैं ज़रा साइड पे हो जाए जनाब, वो आ रहे नहीं। तो ये सूरत हाल है यहाँ पे। बहुत शुक्रिया। अफजल सियाल हमारे साथ मौजूद थे, उनका ये कहना था कि कानून पर अमल दरामद करवाने वाले जो इदारे हैं उनकी ये नाअहली है कि वो अमल दरामद नहीं करवाते, जिसकी वजह से शहरियों को शैम मिलती है और लोग जो है वो कानून तोड़ने को शायद बुरा नहीं समझते, बल्कि शायद कहीं ना कहीं वो इसको काबिल फ़ख्र समझते हैं। उनका ये कहना था कि जब ये कानून नाफिज करने वाले इदारे बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे और ये तमाम तर इदारे मिलकर कानून का सख्ती से नफाज करवाएंगे और इन
इदारों और महकमों का भी जब मुहासबा होगा, तभी जो है हमारा मुआशरा एक बेहतर मुआशरा बन सकता है। किसी भी निज़ाम की बेहतरी के लिए कानून जो है वो इंतहाई अहम होता है। हुकूमती महकमे गवर्नेंस के लिए जो है अपने तमाम तर जो उनके वसाइल होते हैं उनको बुरुए कार लाते हुए काम करते हैं। किसी भी सरकारी महकमे की कारकर्दगी क्या रही उसके बारे में हतमी राय तो बाद में कायम की जाएगी, लेकिन उस कानून पर अमल दरामद करवाने के लिए भी कुछ जो है वो स्टेक होल्डर्स होते हैं। अगर शहरी कवानीन पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो आम तौर पर हुकूमत की जो कारकर्दगी है वो भी उसके बारे में मनफी तासुर सामने आएगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं राना असदुल्ला खान, सदारती उम्मीदवार हैं लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के। उनसे बात करते हैं, उनसे उनकी कानूनी राय लेते हैं। राना असदुल्ला खान साहब, आप ये बता दीजिएगा ये कवानीन कितने इम्पोर्टेंट होते हैं, कितने अहम होते हैं किसी भी शहरी ज़िंदगी के लिए? देखें जी, कवानीन हर चीज़ के लिए बहुत अहम है। किसी भी रियासत के लिए, आपकी अपनी नॉर्मल ज़िंदगी के लिए कवानीन के बगैर आपकी अपनी ज़िंदगी नहीं चल सकती। आप ज़िंदगी के अंदर कोई असूल ज़ाब्ते रखते हैं, अगर आपने ज़िंदगी के अंदर तरक्की करनी है, आपने आगे जाना है, तो आप अपनी ज़िंदगी को सिस्टमाइज़ करते हैं। तो सिमिलरली जिस तरह आप अपने ज़ाती मामलात को सिस्टमाइज़ करते हैं, उसी तरह रियासत भी कवानीन बनाती है कि वो रियासत के मामलात को सिस्टमाइज़ कर सके। तो कवानीन तो हर लिहाज से बहुत अहम रखते हैं, और जब से इंसान की इब्तदा हुई इंसानी मुआशरे की, उस वक़्त से आप देखें कि कवानीन ने बहुत अहम किरदार अदा किया इंसानी मुआशरे की तख्लीक के अंदर और रियासत की तख्लीक के अंदर। तो कोई भी रियासत जो है, कोई भी मुआशरा जो है, वो बग़ैर इसके कवानीन के ज़िंदा नहीं रह सकता। तो कवानीन तो बुनियादी किरदार अदा करते हैं हर मुआशरे और हर रियासत की तरक्की के लिए और चलाने के लिए भी। तरक्की तो एक जुज़वी बात होगी, रियासत को चलाने के लिए, मुआशरे को चलाने के लिए कवानीन जो है वो बुनियादी और कलीदी किरदार अदा करते हैं। गुज़िश्ता चंद रोज़ कबल एक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया, वन वे की खिलाफ वर्जी पर 2000 रुपये जुर्माना रख दिया गया। उसके बाद जो ट्रैफिक वार्डन है वो धड़ाधड़ 2000 रुपये का चलान कर रहे हैं। लोग उसके ऊपर एहतजाज भी करते दिखाई देते हैं, लेकिन अदालत आलिया का ये फैसला है। तो क्या ये डंडे से कवानीन पर अमल दरामद होगा का, या हुकूमत की जानिब से कोई राय आमा हमवार करने के हवाले से, शहरियों को आगाही फराहम करने के हवाले से कोई मुहिम चलाने की ज़रूरत है? क्या इसका तरीक़ेकार होगा कि दूर रस इसके नताइज हों मुस्तकिल बुनियादों पर? देखें, अपना जो लाहौर हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला किया 2000 जुर्माने वाला, वो भी शायद अदालत ने अपना गवर्नेंस की नाअहली देखते हुए उन्होंने कहा कि जी सख्त कानून बनाया जाए जिससे लोग एहतियात करें। और आप ये देखेंगे कि शुरू में पहले 1-2 दिन चलान हुए, उसके बाद लोगों ने बिल्कुल भी जो है वो एहतियात करना शुरू कर दी। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, ये लाहौर से आपका दुबई 2-2.5 घंटे की फ़्लाइट है। आप यही कौम जब दुबई जाती है, वहाँ पे एक येलो लाइन है और उसके पीछे सारे खड़े हो जाते हैं, किसी की ज़रूरत नहीं होती कि वो लाइन तोड़े। वही लोग जो अमेरिका में, बरतानिया में, दुबई में 10-10, 20-20 साल गुजार के आते हैं और हमें आके यहाँ पे दर्स देते हैं कि वहाँ के कवानीन का। वो जब लाहौर एयरपोर्ट पे उतरते हैं, लाहौर एयरपोर्ट में भी लाइन लगी हुई है कि इमिग्रेशन की, वही लोग सिफारिशें कराते हैं, वही लोग उस लाइन को तोड़ते हैं। सो ये हमारी सोच है। तो मैं समझता हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट ने एक बेहतर फ़ैसला किया कि अगर आप कानून को सख्ती से अमल दरामद कराएंगे तो फिर जो है लोग जो है उसका एहसास करेंगे। और मैं ये भी समझता हूँ कि ये जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, लॉ इन्फोर्समेंट ना भी हो, देखें अब जिस तरह आपकी लोकल गवर्नमेंट की है, उनके भी कई जुर्माने हैं कि आप अपने घर से बाहर जितनी आपकी लिमिट्स है उससे बाहर अगर कोई आप कंस्ट्रक्शन करते हैं, आप कूड़ा फेंकते हैं, तो उसके भी सर्टन जुर्माने हैं अगर आप कानून के अंदर देखें, लेकिन उनकी अमलदारी कोई नहीं है। अब जब तक आप उन कवानीन की अमलदारी सख्ती से नहीं कराएंगे, लोगों को नहीं बताएंगे कि ये आपकी मुआशरती ज़िम्मेदारी है, हर चीज़ हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है। जहाँ हुकूमत की ज़िम्मेदारी है वहाँ पे हमारी भी मुआशरती ज़िम्मेदारी उतनी ही बनती है। तो जब तक आप लोगों को ये बावर नहीं कराएंगे, ये शऊर नहीं देंगे कि जी ये आप अगर गैर कानूनी काम करेंगे तो उसके ये नताइज होंगे, और फिर उस कानून को इम्प्लीमेंट नहीं कराएंगे। कवानीन तो बहुत सारे मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन उनकी इन्फोर्समेंट नहीं है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है।
جب تک آپ قوانین کی امپلیمنٹیشن نہیں کرائیں گے اور قوم کے اندر یہ احساس نہیں دلوائیں گے, اس وقت تک یہ جو ہے اسی طرح ہوتا رہے گا. یہ آپ کے یہ موٹر وے آپ کے پاس ہی ہے. جیسے آپ موٹر وے پہ چڑھتے ہیں آپ بالکل صحیح ڈرائیونگ کرتے ہیں, آپ گاڑی سے باہر بھی کوڑا نہیں پھینکتے, کیونکہ وہاں پہ موٹر وے جو پولیس ہے وہ قانون کو انفورس کراتی ہے. تو جہاں پہ قانون کی انفورسمنٹ ہوگی وہاں حالات بہتر ہوں گے. اور یہ ہماری آخری بات میں یہ کہوں گا کہ ہماری یہ معاشرتی ذمہ داری ہے بطور انفرادی شخص کے کہ ہم قانون کو پہ عمل بھی کریں اور اس کو دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ ہمارے ملک کا قانون ہے, پھر ہی ہم اس ملک اور معاشرے کو صاف رکھ سکتے ہیں. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدارتی امیدوار رانا اسد اللہ خان. کہنا تھا کہ ہر ایک چیز سے نمٹنے کے لیے, ہر ایک مسئلے کے حل کے لیے, عام شہریوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے, ان کو سہولیات دینے کے لیے قوانین تو موجود ہیں, لیکن ان کو بہتر طریقے سے ان پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر حکومتی تمام تر جو محکمے ہیں وہ قوانین پر بہتر طریقے سے سختی سے عمل درآمد کروائیں اور حکومت کی جانب سے شہریوں میں سلسلے میں شعور بھی جو ہے وہ پیدا کیا جائے, تبھی شاید جو ہمارا معاشرہ ہے وہ ایک فلاحی معاشرہ بن سکے گا. ناظرین, حکومتی محکمے ہر ایک جو زندگی کا میدان ہے اس کے حوالے سے اپنی کارکردگی دکھاتے ہیں. اس کے باوجود یہ دیکھا گیا ہے کہ قوانین کی خلاف ورزی کو عام شہریوں کی جانب سے وتیرہ بنا لیا جاتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید صاحب. ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے اس تمام تر معاملے کی وجوہات جاننے کی کوشش کرتے ہیں. مبشر جاوید صاحب, آپ یہ بتا دیجئے گا کہ تمام تر جو حکومتی انتظامات ہوتے ہیں, جو گورننس ہوتے ہیں, اس میں ضلعی انتظامیہ کی آپ کارکردگی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ وہ صفائی کا معاملہ ہو, تجاوزات کے خاتمے کا معاملہ ہو, غیر قانونی تعمیرات ہوں, اس میں ٹریفک کے مسائل ہوں, کیا آپ کی کارکردگی ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا یہ جو سوال ہے نا, یہ جس طریقے سے لوکل گورنمنٹس دو حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئیں, دو ٹائم فریمز میں ڈیوائیڈ ہو گئیں, دیٹ از ٹو سے پہلے 2013 کے قانون کے مطابق ہم آئے, 1 جنوری 2017 کو ہم نے ٹیک اوور کیا. اس وقت لوکل گورنمنٹس سے افیلیٹڈ جو ڈپارٹمنٹس تھے ان کو سلولی اینڈ گریجولی میئر کے ساتھ افیلیٹڈ کیا جا رہا تھا دوبارہ سے. مثلا سب سے پہلے آپ نے صفائی کی بات کی, لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی, آئی واز پلیسڈ بینگ اے میئر, آئی واز پلیسڈ ایز اے چیئرمین آف دا بورڈ آف LWMC. اب اس وقت کی آپ کارکردگی دیکھ لیں اور آج کی کارکردگی دیکھ لیں. ہمیں 4 جولائی کو ختم کر دیا گیا 2019 کو, اس کے بعد ہم بحال ہو کر آئے, اور یہ جو 30 مہینے کا گیپ ملا ہے بلدیاتی نمائندگان کے بغیر, اس میں لاہور جو ہو گیا ہے, میڈیا والے آپ سب دوست جو لوگ باہر سے آتے ہیں, شہروں سے پاکستان کے, اور جو غیر ممالک سے آتے ہیں, وہ سارے کہتے ہیں ہمارے لاہور کو کیا ہو گیا. یہ لاہور تو 4-5 سال پہلے 3 سال پہلے بہت خوبصورت تھا. تو جب تک لوکل گورنمنٹ کے جو لوکل باڈیز کے جو ریپریزنٹیٹیوز ہیں, جو لاہور میں 274 الیکٹڈ لوگ تھے UC چیئرمین, وہ اس صفائی کی ذمہ داری لیتے تھے. جو زونل آفیسرز یا دروغے ہوتے تھے وہ جا کے ان کو رپورٹ کرتے تھے, اور ہم نے پورے لاہور میں 26 سے لے کے 32 سینیٹری ورکر ہر UC کے لیے نومینیٹ کیے ہوئے تھے, اور یہ سارا شہر چمک رہا تھا. صفائی جو مین روڈز کی تھی اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا وہ جو میکینیکل سویپرز ہیں وہ پھرتے تھے, واشنگ جو گاڑیاں تھیں وہ رات کو سڑکیں دھوتی تھی اور لاہور چمکتا تھا, اور وہ ڈائریکٹلی ان کے انڈر تھی LWMC کے جو بڑی سڑکیں تھی. میئر ڈپٹی کمشنر کو ساتھ لے کے, کمشنر کو ساتھ لے کے ہر ہفتے سارے شہر میں پھرتا تھا, اور ویسے بھی سارا دن پھرتا تھا. آج بھی آپ میرے سے کسی گلی محلے سڑک کے نکر کا پوچھ لیں, مجھے پتہ ہے. تو جب تک آپ نے لوکل گورنمنٹس کے اوپر انحصار نہیں کرنا, بلدیاتی منتخب نمائندوں کو آپ نے اتھارٹی نہیں دینی, یہ مسلمہ حقیقت ہے, اور ساری دنیا میں یہ چیزیں مانی جا رہی ہیں اور وہاں پر کامیاب طریقے سے کام ہو رہے ہیں. اسی طرح صفائی کے بعد آپ نے ٹریفک کا پوچھا ہے. ہم نے شروع میں جب ہم آئے تھے تو آپ دیکھ لیں کم از کم آپ کو سڑکوں کے اوپر ٹریفک کی لائنز نظر آتی تھیں, اور اس کا یہی مقصد ہوتا تھا کہ ہمارے دور میں جو یہ اپنا
یہ جو ٹریفک کے سینئر آفیسر ہیں مبین صاحب تھے جو شہید ہو گئے تھے وہ تھے, اور وہ ساری چیزوں کو ان لائن رکھتے تھے, خود پھرتے تھے. آپ مجھے آج بتائیں کہ آج آپ کو ٹریفک کا کوئی سینئر افسر سڑکوں پہ نظر آتا ہے؟ کیپٹن مبین اسی ڈیوٹی کو سر انجام دیتے ہوئے شہید ہو گئے تھے. اس کے بعد کوئی بھی آپ چیز لے لیں, یہ ساری چیزیں پتہ کامیاب کب ہوتی ہیں؟ جب جو اوپر سے چیف ایگزیکٹو ہے نا, اس کو پتا ہو کہ میں نے کام کیسے لینا ہے آفیسر سے, میں نے کام کیسے لینا ہے بلدیاتی نمائندگان سے, اور پھر جو ہے وہ ڈائریکشن بھی صحیح ہو جاتی ہے, عوام کو بھی شعور آنے لگ جاتا ہے. جگہ جگہ پر بینرز پوسٹرز لگے ہوں کہ آپ اس طرح چلیں, سڑک کے دائیں چلیں, بائیں چلیں, سینٹر میں چلیں. تو آج آپ کو جو چیف ایگزیکٹو ہے اس کو دیکھ لیں جو ہے, اور جو پی ایم ایل این کے میاں شہباز شریف صاحب تھے ان کو دیکھ لیں, زمین آسمان کا فرق ہے. آج مجھے 2 مہینے سے کچھ دن اوپر ہو گئے, میرے دفتر کے سارے آفیسرز جو ہیں یہ ڈیلی کمشنر کو اور ڈپٹی کمشنر کو حاضری دیتے ہیں, سیکریٹری لوکل گورنمنٹ کو حاضری دیتے ہیں. وہ تو بیوروکریٹس ہیں نا, ان کو تو جو چیف ایگزیکٹو کا حکم ہے وزیر اعلیٰ کا, انہوں نے تو اسی طرح کرنا ہے. اور مجھے یہ صاف نظر آتا ہے کہ انہوں نے یہ عہد کیا ہوا ہے کہ میئر لاہور کو ابھی یہ جتنے دن کے لیے بحال ہو کر آئے ہیں ان کو نہیں موو کرنے دینا. اس کے باوجود اللہ نے مجھے اتنی اہلیت دے دی ہے کہ میری لیڈرشپ جو ہے نا, میں نے ان کو کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, میں ان سے کوئی نہ کوئی کام نکلواتا ہوں. اس کے بعد آپ نے کہا کہ انکروچمنٹس, یہ جو بغیر نقشوں کے پراپرٹیز بن گئی ہیں, بلڈنگز بن گئی ہیں, کب بنی ہیں؟ یعنی 30 مہینوں میں بنی ہے نا, شاید 4000 سے تجاوز کر گئی. اور افسروں کا یہ حال ہے کہ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر ہی نہیں ان کو چھوڑتے, تو میرے پاس وہ کب آئیں گے؟ ہم نے مال کے اوپر انہی 2 مہینوں میں اس کارکردگی کے ساتھ ہم نے ایک بہت پرانا جو سڑک کے اوپر بنا ہوا فٹ پاتھ تھا جی پی او چوک میں, پیٹرول پمپ تھا, وہ گرا دیا. 1-2 چیزیں اور گرانے کے کوشش میں ہیں. تو جو متعلقہ افسر ہے جب پوچھو کمشنر کے پاس گیا ہوا ہے, جب پوچھو ڈپٹی کمشنر کے پاس گیا ہوا ہے, جب پوچھو کسی اور کی میٹنگ میں گیا ہوا ہے. تو اس طریقے سے کام نہیں ہوتے. حالانکہ جب میں نے ٹیک اوور کیا تھا تو میں نے یہ کھلا کہا تھا, آپ کے جیسے میڈیا کے دوستوں نے پوچھا تھا کہ آئی ایم ہولڈنگ آفیشیل آفس, گورنمنٹ کا آفس ہے نا جی, یہ مجھے چیف منسٹر بلائے میٹنگ میں, آئی ول گو اینڈ آئی ول گیو ہم گڈ پرپوزلس بیکاز آف مائی ایکسپیرینس اینڈ آل دا نالج وچ آئی ہیو, اور جو میں نے میاں شہباز شریف صاحب سے سیکھا ہے. تو ان کو تو اتنی توفیق ہی نہیں ہے کہ ہم نے اداروں کو کیسے لے کر چلنا ہے. تو دیٹ از دا ریزن. اچھے حکمران ہوں تو عوام کو بھی شعور آ جاتا ہے, اچھے حکمران نہ ہوں تو عوام بھی گمراہ ہو جاتی ہے. جی بہت شکریہ مبشر جاوید صاحب. آپ یہ بھی بتا دیجئے گا کہ اس میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے کہ کہیں پر ایک بورڈ لگا ہے کہ کوڑا پھینکنا منع ہے, شہری پھر وہاں پر کوڑا پھینکتے ہیں. پلاسٹک بیگ جو کہ ہمارے ماحول کے لیے انتہائی سخت نقصان دہ ہے, اس کو گلیوں میں جو ہے پھینک دیا جاتا ہے, مختلف نالوں میں نالیوں میں پھینک دیا جاتا ہے, اس سے بڑی آلودگی ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی وائلیشن کرنا شہریوں میں شاید فیشن کے طور پر وہ یہ بات ایک عام انہوں نے اپنائی ہوئی ہے. بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے قوانین پر سختی سے عمل درآمد کرنے کے لیے شہریوں کیسے مجبور کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ جو بیسک ایجوکیشن ہے نا وہاں سے شروع ہوتی ہیں, اسکول میں, پرائمری اسکول میں اور ہائی سکولز میں, اور پوری دنیا میں اسی طرح جو کتابیں ہوتی ہیں ان کے اندر صفائی کے پروسیجرز لکھے ہوتے ہیں. پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کو بتاتے ہیں. بدقسمتی یہ ہوئی ہے ہمارے ملک کے ساتھ کہ, اور خاص طور پر ان 5 سالوں میں, کہ اتنی مہنگائی کر دی گئی ہے کہ عوام تو بیچاری صرف روٹی کے لالے اس کو پڑ گئے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کتابوں کا جو لٹریچر ہے, جو کتابیں چھپ رہی ہیں, ان میں تو انہوں نے دین کے بارے میں باتیں غلط چھاپی, جو آپ لوگوں نے بھی بہت چیخو پکار کی میڈیا نے, اور وہ امینڈڈ ہوئی. اور پھر اس حکومت نے پچھلے 5 سالوں میں لوگوں کو ایک انسولنٹ بیہیویئر, لڑنے والا انداز سکھایا ہے. اگر آپ کسی بھی برسر اقتدار پارٹی کے ورکر سے بات کریں, کسی عہدیدار سے بات کریں, وہ لڑنے مرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں وداؤٹ اینی ریزننگ, اور بلیم بازی کرتے ہیں. پہلی بات تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب جو حکومت وقت ہو وہ لوگوں کو اخباروں میں اس طریقے جو دوسرا میڈیا ہے یہاں پر سروس میسیجز چلائے, کیونکہ آج کا جو سوشل میڈیا ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک موبائل جو ہے وہ ایک چھوٹے سے ورکر یا لیبر کے پاس بھی اور اپ ٹو ہائی اپس ہے, اس میں یہ ساری چیزیں
چلیں. اور اس سے بڑھ کر میں پھر اسی بات پر آتا ہوں, جب تک ہمارے ملک میں ایک مضبوط بلدیاتی سسٹم نہیں ہوگا اور ہر گلی محلے میں جس طرح ہمارے دور میں رہا ہے, یو سی چیئرمین یا جو نئی حکومت ہے یہ کہنے جا رہی ہے نیبرہڈ کونسلز بنا کے بنائیں گے, جب تک یہ ایفیکٹو اور سٹرونگ نہیں ہوگا تو یہ جو آپ والی ساری باتیں ہیں نا, سوشل ایتھکس, صفائی کس طرح کرنی ہے, اسٹریٹ لائٹس کا کیسے خیال کرنا ہے, اور ان کے پاس اختیارات بھی ہوں گے. کیوں, اگر وہ 4 یا 5 سال جتنا بھی ان کا ٹائم پیریڈ ہے, اگر وہ یہ چیزیں امپروو نہیں کریں گے, اگلے الیکشن میں وہ پٹ جائیں گے, فارغ ہو جائیں گے. ابھی کیا ہوا ہے کے پی کے میں, پٹ گئے نا. حکومت چیخ رہی تھی کہ جی ہمارا سٹرونگ ہولڈ ہے, اور کے پی کے میں بھی دو کیٹیگریز بنا دی گئیں, ڈسٹرکٹس علیحدہ علیحدہ کر دیے گئے. اوبویسلی پہلے وہی رکھے گئے ہوں گے جہاں پر برسر اقتدار پارٹی کو تھا زوم کہ جی یہاں سے تو ہم کلین سویپ کر جائیں گے, تو جنہوں نے نہیں پرفارم کیا گلی محلے کے لوگوں نے, انہوں نے اڑا کے رکھ دیا. تو دس از دا ایسنس آف دی بیسک پرابلم جو آپ جس کو ٹچ کر رہے ہیں کہ وی مسٹ ہیو ویری ویری اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید. ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک بلدیاتی جو ادارے ہیں جو کہ گلی محلوں میں لوگوں کے مسائل کو حل کرنے والے اور لوگوں کو شعور فراہم کرنے والے ادارے ہیں, اگر ان کو جب تک مضبوط نہیں کیا جائے گا تب تک شہریوں میں شعور نہیں آ سکتا. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام تر جو حکومتی نظام ہوتا ہے, اس حکومتی نظام کا جو سربراہ ہے اس کا ایک ویژن ہوتا ہے, اور اس کے مطابق وہ تمام جو اس کے ماتحت افسران اور ملازمین ہوتے ہیں اس کے مطابق کام کرتے ہیں. اگر بلدیاتی اداروں کو اور بلدیاتی نظام کو اگر مضبوطی دی جائے گی حکومت کے اعلیٰ ایوانوں کی جانب سے, تبھی لوگوں میں شعور بھی بڑھے گا اور عام آدمی کی زندگی بھی آسان ہوگی. ناظرین, آج کے پروگرام پبلک کی آواز میں ہم نے بات کی شہریوں کی جانب سے مختلف قوانین پر عدم عمل درآمد کے حوالے سے. ہم نے شہریوں سے اس سلسلے میں رائے لینے کی کوشش کی کہ تمام تر قوانین کی موجودگی میں وہ قوانین پر عمل درآمد کیوں نہیں کرتے. جہاں پر منع ہو کوڑا پھینکنا وہاں پر کوڑا کیوں پھینکا جاتا ہے, نان پارکنگ پر گاڑی کیوں پارک کی جاتی ہے, بھاری ترین جرمانے کے باوجود ون وے کی خلاف ورزی ایک عام معمول ہے شہریوں کی جانب سے. ہم نے قانونی رائے بھی اس سلسلے میں لینے کی کوشش کی اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے حکومت کا بھی اس سلسلے میں موقف جانا. یعنی کوئی بھی معاشرہ اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک اس معاشرے کے جو شہری ہیں وہ قوانین پر عمل درآمد کو اپنی جو ہے وہ فطرت کا, اپنی عادت کا حصہ نہ بنیں. جب تمام تر شہری ایک کوڑے دان میں کوڑا پھینکیں گے, جب تجاوزات کا خاتمہ ہوگا اور کوئی بھی شہری جو سڑک ہے, جو روڈ ہے, جو شاہراہ ہے اس پر قبضہ کر کے وہاں پر منقولہ یا غیر منقولہ کسی بھی قسم کی وہ تعمیر نہیں کرے گا, اسی وقت ممکن ہے یہ تمام تر تجاوزات کا خاتمہ ہو. مختلف مارکیٹوں میں یہ دیکھا گیا ہے کہ دکانداروں نے اپنی دکانیں آگے بڑھائیں اور اس کے بعد دکانوں کے آگے انہوں نے مختلف پھٹے اور ریڑیاں جو ہے وہ کھڑے کر رکھے ہیں, ان سے بھی وہ ماہانہ جو ہے وہ خطی رقم وصول کرتے ہیں. ٹریفک کے قوانین جو ہوتے ہیں وہ شہریوں کی جان کی حفاظت کے لیے ہوتے ہیں اور ایک نظم و ضبط کے لیے ضروری ہوتے ہیں. اس کے باوجود شہریوں کی جانب سے ٹریفک کے جو قوانین ہیں ان کو بالکل بھی خاطر میں نہیں لایا جاتا. جب تک شہری تمام تر جو ایک شہری زندگی کے لیے ضروری جو ضابطے ہیں, جو ضروری قوانین ہیں, ان پر مکمل طور پر عمل درآمد نہیں کریں گے, تب تک جو ہے ہمارا معاشرہ ایک بہتر معاشرہ نہیں بن سکتا. اور اسی وقت اور صرف اسی شہری کو حکومتی محکموں کی کارکردگی پر سوال کرنے کا حق ہوگا جو کہ تمام تر قوانین کا ماننے والا ہے. اگر تمام تر قوانین کو شہری مانیں گے تبھی حکومتی محکموں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان جو ہے وہ اٹھا سکیں گے اور حکومتی محکموں کی بھی کارکردگی بہتر ہوگی, اور اسی صورت میں ہمارا جو معاشرہ ہے وہ ایک بہتر معاشرہ بن سکے گا. آئندہ ہفتے ہم مزید کسی پبلک ایشو کو اجاگر کریں گے اور اس کے بارے میں دیکھیں گے اور سنیں گے کہ پبلک کی آواز کیا کہتی ہے.